فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم داووا مرضاكم بالصدقة وحسنوا أموالكم بالزكاة واستقبلوا أموال البلاء بالدعاء. وقال ابن مسعود رضي الله تعالى عنه لو صحت أبدانكم ومرضت قلوبكم لكنتم أهون على الله من الجعلان، او كما قال صلى الله تعالی علیہ وسلم. میرے عزیز و بھائی و دوستو، اللہ تعالی نے انسان کو ساری مخلوقات میں سب سے اعلی حسین خوبصورت بنایا. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. اللہ اپنے بارے میں کہتا ہے فتبارک اللہ احسن الخالقین، کہ تمہارے رب جیسا خوبصورت خالق کوئی نہیں. اللہ نے ساری کائنات کے بنانے کو قرآن میں ذکر کیا، پھر اپنا تعارف کروایا فتبارک اللہ رب العالمین، کہ برکت والا ہے کل کائنات کا رب. جب انسان اکیلے کے پیدائش کا ذکر کیا تو اپنا تعارف کروایا فتبارک اللہ احسن الخالقین، برکت والا ہے تمہارا اللہ جو سب سے خوبصورت خالق ہے. ان ربکم اللہ الذی، تمہارا رب اللہ کون؟ الذی خلق السماوات والارض فی ستۃ ایام، جس نے 6 دن میں کائنات بنائی. ثم استوى على العرش، پھر عرش پہ استوا کیا. یغشی اللیل النہار، دن رات. یطلبہ حثیثا، دن رات کا نظام بنایا. والشمس والقمر والنجوم، سورج چاند ستارے. مسخرات بامرہ، سب کو اپنے حکم کے تابع کیا اور اپنے حکم کا غلام بنایا. پھر فرمایا فتبارك الله رب العالمين الا له الخلق والامر فتبارك الله رب العالمين. یہ میرے مالک نے کائنات کو بناتے ہوئے اپنا تعارف کروایا میں رب العالمین ہوں. اب کائنات میں ایک چھوٹی سی چیز انسان ہے، بلکہ ہماری زمین بھی دیکھنے کے مقام پر نہیں. اگر ہم بہت اوپر چلے جائیں تو زمین نظر ہی نہیں آتی، بلکہ پورا سولر سسٹم ہی نظر نہیں آتا جو 7.5 ارب میل میں پھیلا ہوا ہے. تو اس میں انسان تو ایک نقطہ بھی نہیں ہے. تو جب صرف اس ایک چھوٹے سے وجود کو اللہ نے ذکر کیا کہ میں نے تمہیں بنایا، وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طَيْنٍ، ہم نے تمہیں مٹی سے نکالا. ثم جعلناه نطفة في قرار مكين، پھر ہم نے تمہیں ایک مضبوط ٹھکانے میں جگہ دی. ثم خلقنا نطفة علقة، پھر اسے نطفہ سے علقہ بنایا. فخلقنا العلقة مضغة، پھر اسے ایک لوتھڑا بنایا. فخلقنا المضغة عظاما، پھر اس میں ہڈیوں کو پرویا. فقصونا العظام لحما، پھر ہڈیوں پر گوشت کو. ثم انشأناه خلقا آخر، پھر تمہیں یہ ایک خوبصورت شکل ماں کے پیٹ میں دی. پھر اللہ نے اپنا تعارف کروایا فتبارک اللہ احسن الخالقین، برکت والا اللہ ہے جو بہت خوبصورت خالق ہے. سورج چاند ستارے، زمین آسمان، پہاڑ، دریا، وادیاں، کیا خوبصورت نظارے ہیں. وہ نہیں کہا احسن الخالقین، کہ میں بہت خوبصورت بنانے والا ہوں. صرف یہ انسان 5 فٹ 6 فٹ اس کو کہتا ہے، اس کو بنانے کے بعد کہتا ہے
کیا کہنے تیرے بنانے والے کے جو سب سے خوبصورت بنانے والا ہے الخالق. اچھا خالق کسے کہیں اور صانع کسے کہیں؟ صانع انسان کو بھی کہہ سکتے ہیں اور مجازن خالق انسان کو بھی کہہ سکتے ہیں، لیکن خالق اپنے اصل مطلب میں صرف اللہ پہ صادق آتا ہے اور کسی پہ نہیں. صانع وہ ہے جو میٹیریل سے چیز بنائے. ایک کپڑا ہے دھاگے سے بنایا گیا، صانع ہے. دھاگے کو کاٹن سے بنایا گیا، صانع ہے. کاٹن کو بیج سے بنایا گیا، صانع ہے. خالق کسے کہیں؟ جو بغیر میٹیریل کے سب کچھ بنا دے اس کو خالق کہتے. پانی کے بغیر پانی بنانے والے کو خالق کہتے. پانی کا قطرہ نہ تھا سمندر بنا دیا، ہوا کا جھونکا نہ تھا 500 میل کا غلاف بنا دیا، زمین کا ذرہ نہ تھا 24,000 کلومیٹر کا فرش بچھا دیا، پتھر کا ٹکڑا نہ تھا ہمالیہ قراقرم ہندو کش کے سلسلے چلا دیا، بادلوں کا ایک ٹکڑا نہ تھا پورے آسمان کو بادلوں سے بھر دیا، چاند ستاروں سیاروں کا وجود نہ تھا، اپنی قدرت سے بغیر میٹیریل سے بنانے والے کو خالق کہتے ہیں. خالق الخالق بنانے والا. ہاں تو اللہ تعالی لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، کہ ہم نے تم کچھ نہ تھے، تمہارا کوئی میٹیریل موجود نہ تھا جس سے ہم نے تمہیں بنایا، تو ہم نے تمہیں سب سے خوبصورت بنایا ہے اور پھر تمہیں سب سے بدصورت بنایا ہے. اس مضمون کو بیان کرنے کے لیے اللہ نے چار قسمیں اٹھائیں. چار قسمیں، دو غذاؤں کی ہیں اور دو روحانی مقامات کی ہیں. دو کا تعلق جسم کے ساتھ ہے اور دو کا تعلق روح کے ساتھ ہے. جسم پہلے بنتا ہے تو اس کی غذا کی قسم پہلے اٹھائی، روح بعد میں بنتی ہے تو اس کی غذا کی قسم بعد میں اٹھائی. یہ چار قسمیں، دو تاکیدیں لام اور قاف، لقد لام اور قد لقد، چار قسمیں دو تاکیدیں تو اس لیے اٹھائیں کہ اللہ تعالی کی مخلوق میں بے شمار لوگ ایسے ہیں جو کہتے ہیں کہ کائنات بھی خود بخود بنی ہے اور انسان بھی خود بخود بنا ہے. اس کا کچھ کہتے ہیں کوئی اینڈ نہیں، ایسے ہی چلتی رہے گی، کچھ کہتے ہیں بس ایسی بغیر کسی نتیجے کے ختم ہو جائے گی. یہ ہر دور میں تھے، آج بھی ہیں، آئندہ بھی رہیں گے. اس نظریے کو ڈارون نے بہت طاقت سے پیش کیا، اس کے ماننے والے بھی بے شمار پیدا ہو گئے. تو اللہ تعالیٰ نے چار قسمیں اٹھا کر کہا کہ تم خود بخود نہیں بنے، بنائے گئے ہو. ہمارے شاعر اقبال رحمت اللہ علیہ، میں کہا ہمارے ان بچوں کو پتہ بھی نہیں ہوگا اقبال کون ہے. 96 میں انڈونیشیا گیا تو اس وقت وہاں عبوری حکومت تھی، اس کے صدر تھے جنرل حبیبی. ان سے ہمارے ساتھیوں کی ملاقات ہوئی تو وہ کہنے لگے کہ ہم نے اپنے ملک میں جو تحریک آزادی چلائی اس کی بیس دو باتیں بنائیں، ایک آپ کے اقبال کی شاعری، اس کو ٹرانسلیٹ کروایا اپنی زبان میں، اور ایک آپ کے ایک لیڈر محمد علی جناح رحمت اللہ علیہما کی ایک تقاریر، ان کو ہم نے اپنی زبان میں ٹرانسلیٹ کروا کر اپنے نوجوانوں کو بیان کر کے ہم نے ابھارا. میں کہا ہمارے نوجوانوں کو پتہ ہی کوئی نہیں اقبال کون ہے، محمد علی جناح کون ہے. وہ تو وہ پیسہ ہی چاہیے بس، بڑا ڈاکٹر وہ ہے جس کا کلینک بڑا ہو، جس کا ہاسپٹل چل جائے، جو زاہد کی طرح پرنسپل بن جائے وہ بڑا ڈاکٹر، جس کی نہ چلے وہ چھوٹا ڈاکٹر ہے، جس کی پریکٹس نہ چلے وہ چھوٹا ڈاکٹر ہے، جس کی چل جائے وہ بڑا ڈاکٹر ہے. ہمارے شاعر اقبال نے کہا ہیچ چیز خود بخود چیز نشد، ہیچ آہن خنجر تیغ نشد، ہیچ حلوہ ای نشد استاز کار، تا غلام شکر ریز نشد، مولوی ہرگز نشد مولا اے روم،
تا غلام شمس تبریز نشد. کیا خوبصورت. اب تو ہمارے ہاں فارسی سمجھی نہیں جاتی, ہمارے اب مدارس میں بھی نہیں پڑھائی جاتی. آج سے 50 سال پہلے فارسی بہت زیادہ لکھی پڑھی جاتی تھی. فرماتے ہیں کوئی چیز خود بخود چیز نہیں بنتی, کوئی لوہا پڑے پڑے تلوار نہیں بنتا, کہ 10 ملین سال گزرنے کے بعد لوہا خود بخود خنجر بن گیا, چھری بن گیا, تلوار بن گیا. کوئی آتا ہے جو اسے ڈھالتا ہے, پگھلاتا ہے اور بناتا ہے. پیدائشی طور پر کوئی ڈاکٹر نہیں ہوتا, وہ سیکھتا ہے تو ڈاکٹر بنتا ہے. پیدائشی طور پر کوئی حلوائی نہیں ہوتا, وہ سیکھتا ہے تو لڈو بنانا جانتا ہے. اور مولوی روم مولانا روم نہ بنتا کبھی بھی اگر شمس تبریز کے ہاتھوں میں ہاتھ نہ دیتا. مجھے شعر کا بڑا مزہ آ رہا ہے کہ میں ابھی ترکی سے آ رہا ہوں, ترکی انگلینڈ ہماری جماعت گئی تھی, تو میں قونیا گیا. وہاں ہماری تشکیل نہیں تھی, لیکن میں نے کہا وہاں مولانا روم کے دربار پہ حاضری دینی. تو وہاں سے 900 کلومیٹر دور تھا, تو ہم فلائٹ لے کر گئے. میں حیران, دنیا میں پہلا مزار دیکھا جہاں ٹکٹ لگا ہوا تھا 20 لیرہ. 20 لیرہ کا مطلب کوئی 900 روپیہ, 45 روپے کا لیرہ تھا بھی جب ہم گئے. تو دنیا کا واحد دربار دیکھا, مزار دیکھا جہاں ٹکٹ لگا ہوا تھا. اتنے لوگ آتے ہیں, اور حیرت کی بات ہے کہ غیر مسلم زیادہ تھے, مسلمان کم تھے. عورتیں مرد وہاں کھڑے ہوتے ہیں, باقاعدہ ان کی ڈیوٹی ہے کہ وہ, چونکہ ہمارے مغرب کی عورتیں ہوتی ہیں بیچاری, بہت مختصر لباس ہوتا ہے, تو ان کو وہ دیتی ہیں, پورا عبایا دیتے ہیں. وہ عبایا پہن کے جاتی ہیں, سر سکارف پہن کے جاتی ہیں, پھر دوسری طرف سے نکلتی ہیں تو اتار کے ان کے حوالے کر دیتی ہیں. تو انہوں نے, ترکی والوں نے اچھی خاصی کمائی بنائی ہوئی ہے. تو وہاں حاضری ہوئی تو مجھے یہ شعر یاد آیا, شمس تبریز بھی ساتھ ہی, ان کی قبر ساتھ ہے, وہاں بھی ہمیں لے گئے. مولانا روم بڑے بڑے علم والے تھے, لیکن وہ خشک علم تھا جس میں کوئی معرفت کی چاشنی نہیں تھی, سوز و ساز نہیں تھا, سوز و گداز نہیں تھا, عشق و محبت نہیں تھی, خالی قیل و قال تھا. جیسے آج قیل و قال نے ہمیں توڑ کے رکھ دیا, مسجد سے بھی نفرت کی وہ ہوا چلی کہ فرقہ واریت کی آگ ایسی بھڑکی کہ روزانہ لاشیں گر رہے ہیں, نہ مارنے والے کو پتا ہے میں کیا کر رہا ہوں, نہ مرنے والے کو پتا ہے مجھے کیوں مارا جا رہا ہے. اور اس کے پیچھے ممبر پر بیٹھنے والے کو اللہ کا نہیں پتا, اس کے اللہ کا رسول کا نہیں پتا. اس نے, اور خاص طور میرے بر صغیر میں اتنی نفرت ہے کہ ایک دوسرے کو سلام بھی نہیں کرتے, مسافہ بھی نہیں کرتے, ایک دوسرے کے پیچھے نماز بھی نہیں پڑھتے, انتہا ہو گئی ہے نفرت کی. تو مولانا روم بھی کچھ ایسے ہی تھے, مطلب ایسے سمراج ہیں نا, کوئی فرقہ وادیت والے تھے. سر منطق فلسفہ کے بادشاہ تھے, تو مسجد میں حوض کے کنارے بیٹھے ہوئے درس دے رہے تھے, اور ان کی کتابوں کا ڈھیر, کلمی کتابیں وہ سامنے رکھا ہوا تھا. تو شمس تبریز آ گئے ننگے پاؤں, دیہاتی شکل, لگتا تھا یہ تو کوئی ان پڑھ جٹ آدمی. تو آ کر انہوں نے بڑے بھول پن سے کہا, مولوی صاحب این چیست, یہ کیا ہے؟ تو مولانا روم نے یوں دیکھا تو بڑے تکبر سے کہا, این آن است کہ تو نمی دانی. بھائی یہ وہ ہے جو تو نہیں جانتا, تو چٹا ان پڑھ, میں تجھے کیا بتاؤں یہ کیا ہے. وہ ایک دم آگے بڑھے, وہ کتابوں کو جو یوں دھکا دیا, وہ ساری حوض میں جا گری. اب وہ زمانہ پریس کا تو تھا نہیں, میں چلو 2-4 ہور لے کے آ جاؤ. وہ تیرا بیڑا غرق کو بدبخت, اور تو نے میری ساری زندگی کی محنت برباد کر دی. تو شمس تبریز مسکرائے اور حوض میں اترے, اور یوں ساری کتابیں خشک نکال کے باہر رکھ دی, ایک کاغذ نہیں بھیگا ہوا. یہ کرامات اولیاء ہے. مولانا روم, این چیز یہ کیا ہے؟ تو انہوں نے مسکرا کے کہا, این آن است کہ تو نمیدانی, یہ وہ ہے جو تو نہیں جانتا. بس پھر مولوی روم مولانا روم بن گئے, انہیں فلسفے بھی بھول گئے. اس کو ہمارے شاعر خواجہ غلام فرید رحمت اللہ علیہ نے کہا ہے, سکھ ریت روش منصوری نو, ہن ٹھپ رکھ کنز قدوری نو,
ہادی نہ سمجھ ہدایہ، کافی نہ سمجھ کفایہ، کر پرزے شرع وقایا، ایو دل قرآن کتابے۔ یہ ہماری زبان کی شاعری ہے سرائیکی کی۔ مزدار قصہ تھا آپ کو سنا دیا، کوئی چیز خود نہیں تو اللہ تعالیٰ نے چار قسمیں، دو تاکیدیں کہ نہیں میں نے ہی تمہیں بنایا ہے، تم خود بخود نہیں بنے۔ ام خلقوا من غیر شیء، ایک اور آیت، کیا تم خود بخود بنے ہو؟ ام هم الخالقون، کیا تم اپنی ذات کے بنانے والے خود ہو؟ نہیں، تمہارا بنانے بلا وهو الخلاق العلیم، تیرا بنانے والا ایک زبردست خالق ہے۔ آس بن وائل آیا، اس کے ہاتھ میں ایک ہڈی تھی ایسی پرانی، اس نے یہاں رکھی اور ایسے مسئلہ اس کو، وہ ساری چورا چورا ہو گئی اللہ کے نبی کے سامنے، پھر پھونک ماری وہ ساری ہوا میں اڑ گئی۔ کہنے لگا محمد، تیرا رب اسے زندہ کرے گا؟ کیا تیرا رب اسے زندہ کرے گا؟ یہ تو ریت بن کے اڑ گئی۔ جبریل آ گئے فوراً کہ یا حبیب اللہ، یا رسول اللہ، میرے رب کا پیغام سنا دیں، پیغام سنا دیں۔ اولم ير الانسان انا خلقناه من نطفه فاذا هو خصيم مبين، دیکھو دیکھو جس کو میں نے گندے پانی سے بنایا آج مجھ سے مناظرے کرتا ہے، مجھ سے مناظرے کرتا ہے۔ وضرب لنا مثلا ونسي خلقه، اور مجھے مثالیں دیتا ہے کہ اسے کون زندہ کرے گا اور اپنی پیدائش بھول گیا۔ قال من يحيي العظام وهي رميم، کہتا ہے اس ہڈی کو کون زندہ کرے گا؟ قل، کہو میرے حبیب، یحییھا الذی انشأھا اول مرہ، اسے وہ زندہ کرے گا جس نے اسے پہلے بنایا تھا۔ وہو بکل خلق علیم، اس کو پتہ ہے میری مخلوق کہاں، میرے رب کا علم تو دیکھو، کتنے انسان چورا چورا ہو گئے اور کتنے ہم چورا چورا ہونے والے ہیں، کتنوں کو زمین کی جنبش نے، گردش نے، کروٹ نے قبر سے نکالا اور ان کی ہڈیوں کی ریت کو فضا میں بکھیر دیا، کتنے پانیوں میں بہ گئے، جانوروں نے پھاڑ دیا، آگ میں جل گئے، قبروں میں رل گئے، اور ایک قبر میں سو سو اکٹھے ڈال دیے گئے، اور پھر آ رہے ہیں آ رہے ہیں آ رہے ہیں آ رہے ہیں آخری انسان تک چورا چورا ہو کے بکھر گئے۔ سات چوپائے، سات پرندے، سات مچھلیاں، سات جانور، ساری کائنات کی زندہ چیزیں سب کٹھی ہیں اور ایک رب کا حکم ہوگا۔ فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ، اللہ ہم سب کو قبروں سے کھڑا کر کے زندہ کر کے دکھا دے۔